السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں عبداللہ زبیر آپ تمام ناظرین کو آئی پلس ٹی وی کی جانب سے عید الفطر کی بہت ساری ڈھیر ساری مبارکباد پیش کرتا ہوں. تقبل اللہ منا ومنکم. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.